جگاتی ہے نماز، ایک سجدے نے نمازوں کو جگا رکھا، تو کیا رکھا ہے، چھوڑ دو دامن شبیر تو کیا رکھا ہے، تم نے سمجھا ہی نہیں سپر پیمبر کیا ہے، ہم کو دیوانہ محبت نے بنا رکھا ہے، وقت کی بہتی ہواؤں کا مجھے خوف نہیں، یا علی کہے کہ چراغوں کو جلا رکھا ہے، یا علی کہے چراغوں کو بجھا، یا علی کہے چراغوں کو جلا رکھا ہے، تو دونوں عالم میں دونوں کے جائے
मुझे किसी का भी विरसा नहीं है, इससे होना है
सामने कोई टिकता नहीं। अहमद-ए-मुस्तफा की खुशी का आज कोई ठिकाना।